अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि हमें जल्द से जल्द ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइबर्स मिले। अरे मोटू, लेकिन सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन कहाँ है? ओह सॉरी, गलती से मिस्टेक हो गई, ये रहा। दोस्तों, हमारे YouTube पेज पे बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारे हर वीडियोस की सूचना मिल सके। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका होस्ट अर्ज़ खान अफरीदी और आप देख रहे हैं IT एक्सप्रेस कंप्यूटर। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड आप सब ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा IT एक्सप्रेस कंप्यूटर सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कीजिए और साथ बेल के आइकॉन पे क्लिक करके, ताकि जो भी नई वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन मिलती रहे आपको। तो फ्रेंड, मेरा चैनल लाइक और कमेंट मुझे ज़रूर किया करे। और आज के ट्यूटोरियल में मैं आपको एक 14 गज़ आने वाले एक इस तरह पिक मैं आज आप लोगों के लिए डिज़ाइन बनाना आप लोगों को सिखाऊंगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। मेरे पास CS6 ऑलरेडी ओपन है। यहाँ पे इसको डुप्लिकेट कर दें। डुप्लिकेट करने के बाद इस पे राइट क्लिक करके इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ यहाँ से, ब्लैक एंड वाइट। ठीक है, और उसके बाद यहाँ से आपने ब्रश टूल लेना है। ठीक है, ओपेसिटी और ये सब आपने जो है ना इसको जो है ना आपने 100 रखना है। ठीक है, फिर यहाँ पे क्लिक कर, अगर यहाँ पे क्लिक है तो इसको कंट्रोल I कर दे। कंट्रोल I करने के बाद अब मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। ठीक है, सॉरी, यहाँ से कुछ इस तरह। ठीक है, मुझे फॉलो करते जाए। ठीक है, इस तरह अपने सारे को इस तरह कर लेना। यहाँ से ये वाइट होनी चाहिए। ठीक है, इसको इस तरह कर दें। कोशिश करें कि अंक को बचाइए। ठीक है, अगर लग भी जाए तो इसका तरीक़ाकार भी मैं आप लोगों को बता दूंगा कि इसको अपने किस तरह क्लियर कर लेना है। ठीक है, इसको भी बिल्कुल सेम टू सेम इस तरह कर लेना है। ठीक है आपने, और इसको भी उसके बाद यहाँ से आपने वाइट कर लेना है। इसको अभी सॉरी ब्लैक कर लेना है। अभी जो एरिया इसको हम इसकी अभी ये कुछ इस तरह इसको हम क्लियर करेंगे। ठीक है, इसको आपने इस तरह कर लेना है। ठीक है, इसको मैं दोबारा यहाँ पे कुछ जगह रह गए हैं। ठीक है, अभी मैं दोबारा इसको ब्लैक कर देता हूँ और इसको
ٹھیک ہے اس کو یہ ہو گیا. ٹھیک ہے اس کے بعد اس کو میں اس طرح کر لیتا ہوں اور میرے پاس کچھ میپ ہے. میپ میں چیک کر لیتا ہوں. یہ ہے میرے خیال اس میں ڈال لیتا ہوں. ڈالنے کے بعد اب میں اس کو کنٹرول اے کر لیتا ہوں, کنٹرول سی. ٹھیک ہے اس کو کیا کرنے کے بعد اب یہاں پہ آپ نے سلیکٹ میں جانے اور لوڈ سلیکشن پہ اور اس کو اوکے کر دیں. ٹھیک ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کچھ ایریا ہم سے باقی ہے تو اس کو ڈی سلیکٹ کر دیں. یہاں سے وائٹ کلر پھر سلیکٹ کر دیں. ٹھیک ہے اور اس کو ابھی کلیئر کر دیں. ابھی دوبارہ جائیے سلیکشن پہ. ٹھیک ہے ابھی آپ نے کیا کر لینا ہے کنٹرول شفٹ وی کر لینا ہے. کنٹرول شفٹ وی کرنے کے بعد اب آپ نے کیا کر لینا ہے آلٹ دبانا ہے. یہ دیکھ سکتے کچھ ایرو یہاں پہ آ رہا ہے تو آپ نے اس کو اس طرح کر لینا ہے. ٹھیک ہے تو یہ اس کے سینٹر میں چلا جائے گا. ٹھیک ہے یہاں سے میں اس کو تھوڑا سا چھوٹا کر لیتا ہوں. اس کے بعد آپ نے کیا کر لینا ہے اس کے اوپر رکھ دینا ہے. ٹھیک ہے اور پھر آپ نے جانا ہے لیئر اور یہاں سے آپ نے جانا ہے کہاں گیا ٹائپ امیج اچھا جی یہ ریپلیس کلپنگ ماسک آلٹ شفٹ کنٹرول جی ہے اس کا. ٹھیک ہے شارٹ کٹ کی تو آپ نے اس کو اس طرح کر لینا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے اس کو میں نے یہاں پہ رکھ دیا. ابھی آپ نے کیا کر لینا ہے یہاں پہ جانا ہے اور کریٹ کلپنگ ماسک کر لینا ہے. ٹھیک ہے ابھی اس کو میں بڑھا لیتا ہوں تقریباً اس کو میں یہاں پہ ہی رکھوں گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے یہاں پہ میرے خیال میں مجھے اچھا لگا. اب اوکے کر دے. یہاں سے آپ نے ڈارک کر لینا ہے. ٹھیک ہے ڈارک کرنے کے بعد آپ نے کیا کر لینا ہے کنٹرول ایل دبانا ہے اور اس کا لیول ہم کچھ چینجنگ کریں گے اس میں. ٹھیک ہے اگر یہ بھی اچھا نہیں لگا تو آپ نے کیا کر لینا ہے اوور لے کر دیں. اس میں ملٹی کر دیں. میرے خیال میں یہ ملٹی مجھے بیسٹ لگا. ٹھیک ہے اور اس کو اوکے کر دیں. اوکے کرنے کے بعد اچھا جی یہاں سے ہم اب جو ہے نا یہ جو باقی ایریا اس کو ہم اس کی صفائی کریں گے جیسے کہ ہے. ٹھیک ہے
ابھی میں اس کو زوم کر لیتا ہوں. یہ ایریا میں اس کی صفائی کر لیتا ہوں. یہ ٹھیک ہے, اس کو بھی ہم ٹھیک ہے. کچھ اس طرح آ جائے گا. ٹھیک ہے, یہاں سے میں تھوڑا سا یہ اوپر والے ایریا کو بھی ٹھیک کر لیتا ہوں. یہاں سے اوپیسٹی میں تھوڑا سا کم کر لیتا ہوں تقریباً سے. یا ٹھیک ہے, کچھ اس طرح ہے. ابھی میں کنٹرول شفٹ ایس کر لیتا ہوں اور اس کو ڈیسک ٹاپ پہ سے ہی کنٹرول ایس جے پی جی اور اس کو ڈیسک ٹاپ پہ سے وہ کر لیتا ہوں. اوکے, تو یہ ہمارا جو ڈیزائن ہے یہ تیار ہو گیا. تو امید کرتا ہوں فرینڈ آپ کو یہ ٹیوٹوریل ضرور پسند ہے. اگر پسند تو مجھے لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھے. اللہ نے کے بان اینڈ پاکستان زندہ باد. like, share, سبسکرائب